अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ और खबरनामे में मैं हूं आपके साथ काशिफ रजा। मैं हूं नाजिया कमल और स्पोर्ट्स न्यूज़ में हमारा साथ देंगे शफीक खान। स्पोर्ट्स बुलेटिन में बात करेंगे पाकिस्तान सुपर लीग सीजन 8 के हवाले से और कुछ दीगर खेलों की खबरें भी शामिल करेंगे। मौसम का अहवाल बता रहे हैं कासिम अली और आपको बताएंगे कि मुल्क भर में खून जमा देने वाली सर्दी का राज जारी है। इस हवाले से बात करेंगे आज के बुलेटिन में। अभी रुख करेंगे वापस मेन डेस्क का। खबरनामे में सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। किसान पैकेज पर अमल दरामद हुकूमत की अव्वलीन तरजीह। ट्यूबवेल्स को शमसी तवानाई पर मुंतकिल करके न सिर्फ किसानों की फी एकड़ लागत में कमी आएगी बल्कि डीजल और दरामदी ईंधन पर इन्हिसार कम होने से कीमती ज़र मुबादला की बचत होगी। हुकूमत ज़राअत की तरक्की और किसानों की खुशहाली के लिए इक़दामात उठा रही है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत किसान पैकेज पर अमल दरामद और मुल्क भर में ज़राई ट्यूबवेल्स की सोलराइजेशन के हवाले से जायज़ा इजलास। वज़ीर आज़म की मुत्तहिदा अरब अमारात के ताजिरों को सरमायाकारी की दावत। पाकिस्तान 22 करोड़ से ज़ायद आबादी की मार्केट है। तवानाई, इंफ्रास्ट्रक्चर, ई कॉमर्स, ज़राअत, सनत और IT के शोबे में सरमायाकारी के वसीह मौक़े मौजूद हैं। UAE के सरमायाकार पुरकशिश मौक़े से भरपूर इस्तिफ़ादा करें। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का खलीज टाइम्स को इंटरव्यू। पाकिस्तान का रूस से पेट्रोलियम मसनूआत दरामद करने का फैसला। मार्च में मुआहिदे को हतमी शक्ल दी जाएगी। बैनुल हुकूमती कमीशन के इजलास में तिजारत, सरमायाकारी, तवानाई और मवासलात समेत मुख्तलिफ शोबों में ताल्लुकात के फरोग पर इत्तफाक। 8वें इजलास के निकात पर अमल दरामद। कस्टम्स उमूर, कस्टम प्रोटोकॉल और शहरी हवाबाजी के शोबों में ताउन के मुआहिदों पर दस्तखत। PTI के मजीद 35 अरकान कौमी असम्बली के इस्तीफे मंजूर। स्पीकर कौमी असम्बली ने इस्तीफे मंजूर किए। इलेक्शन कमीशन ने डी नोटिफाई कर दिया। 31 जनरल और 4 मखसूस नशिस्तों पर मुंतखब होने वाले अरकान शामिल। मुल्क को प्रोजेक्ट इमरान से पाक करना इत्तेहादी हुकूमत की बड़ी कामयाबी। फॉरेन एजेंट, फितने और माफिया से निजात मिल गई। महंगाई, माशी तबाही और सियासी अदम इस्तेहकाम इमरान न्याजी की वजह से है। फॉरेन फंडेड फितने ने मुल्क को आलमी सतह पर तनहा किया। मुस्लिम लीग नून 2018 में तारीखी माशी इस्तेहकाम, CPEC और दहशतगर्दी से पाक पाकिस्तान देकर गई थी। विफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब। पंजाब के निगरान वज़ीर आला के नाम पर इत्तेफाक राय न हो सका। पार्लिमानी पार्टी किसी नतीजे पर न पहुंच सकी। फैसला इलेक्शन कमीशन करेगा। आइन के मुताबिक अब मामला आगे बढ़ेगा। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं की मीडिया से गुफ्तगू। मौसमियाती तब्दीलियों से तरक्की पजीर मुल्कों की मईशतें दबाव का शिकार। पाकिस्तान को फूड सिक्योरिटी और तवानाई के मसाइल दरपेश हैं। तवानाई और माशी बहरान से निमटने के लिए मुश्तरका लाहे अमल अपनाना होगा। मसला कश्मीर पर दुनिया दोहरा मयार तर्क करे। भारतीय जुल्म जबर पर आंखें बंद करना कहाँ का इंसाफ है। वजीर खारजा बिलावल भुट्टो जरदारी का davos में खिताब। इमरान खान अपनी नाकामियों का बदला लेने के लिए कौम के मुस्तकबिल से खेल रहा है। PTI ने मुल्क की मईशत को तबाह किया। इत्तेहादी हुकूमत ने बेहतरी के लिए मुश्किल फैसले किए। आइंदा इंतखाबात में PTI का हशर कराची के बल्दियाती इंतखाबात जैसा होगा। विफाकी वजीर एहसन इकबाल की जामशोरों में मीडिया से गुफ्तगू। इमरान खान ने मुल्क को कर्जों के बोझ और माशी बहरान के सिवा कुछ नहीं दिया। नाकिस पॉलिसीज की बदौलत मुल्क में महंगाई का तूफान आया। इत्तेहादी हुकूमत मुल्की साख बहाल कर रही है। सूबाई असम्बलियां तहलील करके मुल्क के साथ बददयानती की गई। मशीर उमूर कश्मीर कमर जमान कायरा।
मकबूजा कश्मीर शहदाए गाँव को दिल की बरसी पर कल मुकम्मल हड़ताल होगी। हुर्रियत रहनुमाओं का जद्दोजहद आज़ादी के हीरोज को खराज अकीदत। आलमी बिरादरी से काबिज फौज के जंगी जराइम की आज़ादाना तहकीकात का मुतालिबा। भारतीय फौज ने 21 जनवरी 1990 को श्रीनगर में 50 बेगुनाह कश्मीरियों को शहीद और सैकड़ों को जख्मी किया था। बरतानवी नशरियाती इदारे BBC ने मोदी को गुजरात में मुसलमानों के कत्लेआम का जिम्मेदार करार दे दिया। 2002 के मुस्लिम कुछ फसादात पर BBC की खुसूसी दस्तावेजी फिल्म 1000 लोग मारे गए। उस वक्त के वजीर आला नरेंद्र मोदी ने मुसलमानों के कत्लेआम के लिए विश्व हिंदू परिषद को हर मुमकिन सहूलत फराहम की। फ्रांस में पेंशन इस्लाहात के खिलाफ मुल्क गिर एहतजाज। ट्रेनें और परवासें मुअत्तल। पुलिस का मुजाहिरीन के खिलाफ आंसू गैस का इस्तेमाल। 30 अफराद गिरफ्तार। मुजाहिरीन की तादाद 11 लाख से ज्यादा है। फ्रांसीसी वजारत दाखिला। बलोचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश और बर्फबारी, सर्दी की शिद्दत में इजाफा। खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, बालाई पंजाब और शुमाली बलोचिस्तान में मजीद बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी की पेशगोई। हेडलाइंस आपने जानी, तफसील शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। आप रहिए BTV न्यूज के साथ। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में मुनाफा बख्श सरमायाकारी का सुनहरी मौका। CDA लाया अपने डेवलप्ड सेक्टर्स में मुख्तलिफ साइजेस और कैटेगरीज के रिहायशी कमर्शियल प्लॉट्स, अपार्टमेंट्स, फ्लैट्स, होटल प्लॉट्स, इंडस्ट्रियल प्लॉट्स, हॉस्पिटल, पेट्रोल पंप्स, क्लास 3 शॉपिंग सेंटर्स, एग्रो फार्म्स और स्कूल के प्लॉट्स का शानदार नीलाम आम 24 ता 26 जनवरी 2023 जिना कन्वेंशन सेंटर इस्लामाबाद में सुबह 10 बजे CDA की साख और कानूनी तहफ्फुज़ के साथ। मजीद तफसीलात के लिए विजिट करें हमारी वेबसाइट www.cda.gov.pk। तामीर और तरक्की, विफाकी हुकूमत की तरजीह। Sort smart, waste not. अंकल जी, सर्दी आ गई है, ख्याल रखना। पर ख्याल रखना किसका है? गैस के बिल का। गैस के मुसलसल इस्तेमाल से बिल तीसरी स्लैब पर 3 गुना बढ़ने के अलावा छठी स्लैब पर 18,000 रुपए तक पहुंच सकता है। इसलिए ठंड लगे तो गर्म कपड़े पहनिए। और हाँ, आस पड़ोस पर नजर रखिए। अगर कहीं कंप्रेसर लगा हो तो 1199 पर इत्तला दीजिए। SNGPL, सर्दी आ गई है, ख्याल रखना। Sort smart, waste not. ब्रेक के बाद खबरनामे में खुश आमदीद। सबसे पहले आपको बताएं, वजीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा है कि किसान पैकेज पर अमल दरामद हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। ज़राई ट्यूबवेल्स की शमसी तवानाई पर जल्द मुंतकली के लिए हंगामी बुनियादों पर इक़दाम कर रहे हैं। लाहौर से ऑनलाइन किसान पैकेज पर अमल दरामद और मुल्क भर में ज़राई ट्यूबवेल्स की सोलराइजेशन के हवाले से जायज़ा इजलास की सदारत के दौरान खिताब में वज़ीर आज़म ने कहा कि ट्यूबवेल्स को शमसी तवानाई पर मुंतकिल करके न सिर्फ किसानों की फ़ी एकड़ लागत में कमी आएगी, बल्कि डीजल और दरामदी ईंधन पर इन्हिसार कम होने से कीमती ज़र मुबादला की भी बचत होगी। वज़ीर आज़म ने वज़ीर तवानाई, सेक्रेटरी पावर और इनकी टीम की तरफ से ट्यूबवेल्स को शमसी तवानाई पर मुंतकिल करने के लिए पेश की गई तजावीज़ की तारीफ की। उन्होंने कहा कि हुकूमत ज़राअत की तरक्की और किसानों की खुशहाली के लिए इक़दामात उठा रही है।
वजीर आजम ने हिदायत की कि किसान पैकेज के हवाले से मुल्क भर के किसानों की तमाम तंजीमों को मुशावरत का हिस्सा बनाया जाएगा। वजीर आजम ने कहा कि खुर्दनी तेल की पैदावार मजीद बढ़ाने के लिए हिकमत अमली एक्सपर्ट्स कमेटी की मुशावरत से तश्कील दी जाए और कपास की पैदावार में इजाफे के लिए जदीद माहौल से मुताबिकत रखने वाले बीज मुतारिफ करवाने के लिए इकदामात को जल्द हतमी शक्ल दी जाए। इजलास को पावर डिवीजन की तरफ से बताया गया कि हुकूमत ज़राई ट्यूबवेल्स की सोलराइजेशन के जरिए डीजल और बिजली से चलने वाले ट्यूबवेल्स को सोलर पर मुंतकिल करने के मंसूबे के हतमी मराहिल में है। इजलास को बताया गया कि हुकूमत के छोटे किसानों को 816 अरब रुपए से जायद के कर्जे दिए गए हैं। वजीर आजम ने तमाम इक़दामात पर मुअय्यना मुद्दत में अमल दरामद यकीनी बनाने की हिदायत जारी की। और वजीर आजम मोहम्मद शहबाज शरीफ ने मुत्तहिदा अरब अमारात के ताजरों पर जोर दिया है कि वो पाकिस्तान में सरमायाकारी के बेपनाह मौक़े से इस्तेफादा करें जो 22 करोड़ से ज़ायद आबादी की बड़ी सारिफ मार्केट है। खलीज टाइम्स को एक इंटरव्यू में वज़ीर आज़म ने कहा कि दो तरफ़ा तिजारत का हजम 2021-22 के दौरान 10 अरब 60 करोड़ डॉलर था। तवानाई, इंफ्रास्ट्रक्चर, ई कॉमर्स, ज़राई सनत और IT के शोबों में सरमायाकारी के वसी मौक़े हैं। वज़ीर आज़म ने कहा कि पाकिस्तान के मुत्तहिदा अरब अमारात के साथ दो तरफ़ा तिजारत में गुज़िश्ता साल के मुकाबले में 25.4% इजाफा हुआ है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि दो तरफ़ा तिजारत की मौजूदा सतह अब भी बाहमी ताल्लुकात की सही अक्कास नहीं। हम मौजूदा इक़्तिसादी, तिजारती और सरमायाकारी को अपने बेहतरीन सियासी ताल्लुकात के बराबर लाने के लिए इक़्तिसादी ताउन की नई राहें तलाश कर रहे हैं। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि दोनों मुल्कों के दरमियान औसतन सालाना तिजारत 8 अरब डॉलर है, जिससे मुत्तहिदा अरब अमारात खित्ते में पाकिस्तान का सबसे बड़ा तिजारती शराकतदार है। पाकिस्तान इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, मसनूई ज़हानत और फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन को मजीद फ़रोग़ दे सकता है। वज़ीर आज़म ने कहा कि सैलाब से मुतासरा लोगों के लिए बरवक्त इमदाद पर मुत्तहिदा अरब अमारात का शुक्रिया अदा करते हैं। वज़ीर आज़म ने 17 लाख पाकिस्तानियों की मेज़बानी और उनकी बहबूद पर भी मुत्तहिदा अरब अमारात की हुकूमत और क़यादत का शुक्रिया अदा किया। पाकिस्तान और रूस ने तवानाई, तेल और गैस की तलाश, ज़राअत और साइंस टेक्नोलॉजी समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन को फ़रोग़ देने और पाकिस्तान स्ट्रीम गैस पाइपलाइन प्रोजेक्ट के जामे इंफ्रास्ट्रक्चर पर गौर करने पर इत्तफ़ाक़ किया है। दोनों ममालिक ने कस्टम अमूर, शहरी हवाबाजी और कस्टम प्रोटोकॉल के शोबाजात में ताउन के 4 मुआहिदों पर दस्तखत भी किए हैं। तफसील जानेंगे राना इफ्तिखार अहमद से। पाकिस्तान रूस बैनुल हुकूमती कमीशन के 8वें सैर रोज़ा इजलास के इख्तिताम पर 4 मुआहिदों पर दस्तखत किए गए। बैनुल हुकूमती कमीशन के 8वें इजलास के इनकाद पर अमल दरामद के मुआहिदे पर इक़्तिसादी अमूर के वज़ीर सरदार अयाज सादिक और रूस के वज़ीर तवानाई ने दस्तखत किए। कस्टम अमूर में ताउन, कस्टम से मुताल्लिक डेटा शेयरिंग और पाकिस्तान की सिविल एविएशन और रूस की एयर ट्रांसपोर्ट एजेंसी के दरमियान ताउन का मुआहिदा भी हुआ। वज़ीर इक़्तिसादी अमूर सरदार अयाज सादिक ने रूस के वज़ीर तवानाई के हमरा मीडिया को मुश्तरका अलामिये से आगाह करते हुए बताया कि पाकिस्तान और रूस ने तवानाई, तेलो गैस की तलाश, ज़राअत, मालियाती अमूर, तिजारत, सरमायाकारी, कस्टम, सनत, तालीम, साइंस और टेक्नोलॉजी, मुवासलात, पोस्टल सर्विसेज और रेलवे के शोबों में ताउन को फ़रोग़ देने पर इत्तफ़ाक़ किया है। Both sides observed and noted positive prospects for implementable and concrete projects in above-mentioned sector of economy with a huge potential for the socio-economic development of both countries. Both sides agreed that after consensus on the technical specification achieved, the oil and gas trade transaction will be structured in a way it has mutual benefit for both countries. The process to be completed within March 2023. Russian side was invited towards potential projects of the federal and provincial governments of Pakistan, including in PPP mode, and requested the Russian businessmen to explore this possibility. रूस के वज़ीर तवानाई ने कहा कि पाकिस्तान के साथ तेलो गैस की तजारत से मुताल्लिक स्ट्रक्चर को रवां साल मार्च में हतमी शक्ल दे दी जाएगी। We have already decided to draft an agreement to sort out all the issues that we have with regards to transportation, insurance, payment, and volumes. And we have already established a timeline of this agreement in our joint statement. This is late March. As for the LNG supply, or the LNG volumes in Russia are mostly committed to long-term contracts, and so the spot market capacity is really small. But nevertheless, we decided that it would be a good idea for Pakistan to approach Gazprom and Novatek, 2 largest LNG producing companies, in late 2023 to discuss the conditions when they have spare capacities.
اس سے پہلے پاکستان روس بین الحکومتی کمیشن کا اختتامی سیشن بھی ہوا، جس میں تجارت اور سرمایہ کاری کو فروغ دینے سمیت مختلف شعبوں میں تعاون کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں پاکستانی وفد کی قیادت اقتصادی امور کے وزیر سردار ایاز صادق اور روسی وفد کی قیادت روس کے وزیر توانائی نے کی۔ اس موقع پر سردار ایاز صادق نے کہا کہ توانائی سمیت مختلف شعبوں میں تعاون پر نمایاں پیش رفت ہوئی ہے۔ روس کے وزیر توانائی نے کہا کہ روس کی بڑی کمپنیاں پاکستان آئیں گی۔ انہوں نے کہا کہ بین الحکومتی کمیشن کے اجلاس سے مستقبل میں دونوں ملکوں کے درمیان دو طرفہ تعلقات مزید فروغ پائیں گے۔ پاکستان اور روس کے درمیان تعاون کے لیے وزراء کی سطح پر مذاکرات بھی ہوئے۔ توانائی سمیت دیگر شعبوں میں تعاون سے پاکستان اور روس کے درمیان تجارت اور سرمایہ کاری کو بھی فروغ ملے گا۔ رانا افتخار احمد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ پاکستان نے روس سے خام تیل، پیٹرول اور ڈیزل درآمد کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ وزیر مملکت پیٹرولیم مصدق ملک کا کہنا ہے کہ روس سے خام تیل کی خریداری اور پاکستان سٹریم گیس پائپ لائن سے متعلق سٹرکچر کو مارچ میں حتمی شکل دی جائے گی۔ تفصیل جانتے ہیں راہیل انصار کی اس رپورٹ میں۔ پاکستان اور روس کے درمیان بین الوزارتی کمیشن اجلاس کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر مملکت پیٹرولیم مصدق ملک نے کہا کہ پاکستان نے روس سے خام تیل، پیٹرول اور ڈیزل درآمد کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ مارچ سے پہلے یہ تمام چیزیں کنکلوڈ کر لی جائیں گی، یعنی مارچ میں جب یہ کنکلوژن ہوگا تو اس کے بعد چاہے وہ خام تیل ہو، چاہے وہ فنش پروڈکٹس ہوں اور چاہے وہ دیگر انرجی پروڈکٹس ہوں، ان کا جو ٹریڈ ہے وہ شروع ہو جائے گا۔ اور جو بڑا معاملہ ہے یعنی انرجی کا جو لارجر ہولسٹک معاملہ ہے وہ اسی سال کے اندر مکمل طور پہ طے کر دیا جائے گا۔ اجلاس میں شامل شرکاء نے کہا کہ دونوں ملکوں کے درمیان معاہدوں سے تعلقات مزید مضبوط ہوں گے۔ 700 ملین کی ڈیل ہے، اس میں سے 60% رشین پروڈکٹ پاکستان آ رہا ہے اور 30% پاکستان کی ایکسپورٹ۔ پاکستان کی ایکسپورٹ مینلی رائس ہے اور منڈرین ہے، کینو اور پوٹیٹوز، یہ 3 پروڈکٹ ہیں۔ کامن پرابلمس ہیں اس وقت، کلائمیٹ چینج ہو گیا، فوڈ سیکیورٹی ہے اور مختلف ٹیکنالوجیز ہیں، جو پولوشن وغیرہ ہے، جس میں ہم ریسرچ ہو سکتی ہے جوائنٹلی، اس پہ ہم نے ایگری کیا کہ ہم مل کے کام کریں گے۔ مختلف فیلڈ میں، ٹیکنالوجی میں، ایگریکلچر میں، اسپیس ٹیکنالوجی میں اور اس طرح کی مختلف فیلڈز میں، کس طرح میڈیسن میں اور کس طرح ہم مل کے وہ کام کر سکتے ہیں۔ ان کی ایون بزنس کو جو ہے اس کو بھی ہم نے انوائٹ کیا ہے کہ وہ آئیں تاکہ ہماری اکیڈیمیا انڈسٹری لنکیجز بڑھے آپس میں اور ایک دوسرے کا فائدہ ہو۔ مصدق ملک کا کہنا تھا کہ مذاکرات کے نتیجے میں انرجی، سیکیورٹی، دستیابی اور دیرپا معاہدوں کی تشکیل ہوگی۔ ہم غریب عوام پر کم سے کم بوجھ ڈالنے کے لیے کوشاں ہیں۔ مارچ 2023 میں پاک روس معاہدے کی تکمیل کے بعد روس سے سستے تیل کی فراہمی ممکن ہو سکے گی، جس کا ریلیف پاکستانی عوام کو ملے گا۔ راہیل انصار، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ قومی اسمبلی میں اسپیکر کی طرف سے مزید 35 ارکان کے استعفوں کی منظوری کے بعد الیکشن کمیشن نے انہیں ڈی نوٹیفائی کر دیا ہے۔ تفصیل بتا رہے ہیں نمود مسلم۔ اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف نے آئین کے آرٹیکل 64 کے تحت تحریک انصاف کے 35 مزید ناظرین، وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے کہا ہے کہ اتحادی حکومت کی سب سے بڑی کامیابی ملک کو پروجیکٹ عمران سے پاک کرنا ہے، جس کی وجہ سے مہنگائی، معاشی تباہی اور سیاسی عدم استحکام کا سامنا ہے۔ اپنے بیان میں وزیر اطلاعات نے کہا کہ ہم نے ملک کو سب سے بڑے فارن ایجنٹ، فتنے اور مافیا سے نجات دلائی اور معیشت کو مشکلات سے نکالا۔ انہوں نے کہا کہ مسلم لیگ نون 2018 میں ملک کو تاریخی معاشی استحکام، عوام کو سستی روٹی، چینی، آٹا، بجلی، گیس، روزگار اور پیٹرول دے کر گئی تھی۔ مریم اورنگزیب نے مزید کہا کہ ہم نے اپنے گزشتہ دور حکومت میں ملک کو دہشت گردی سے پاک کیا، 6.2% تاریخی ترقی حاصل کی اور IMF کا پروگرام مکمل کیا۔ عمران فارن فنڈڈ پروجیکٹ نے 4 سال میں خارجہ تعلقات کو تباہ کر کے ملک کو عالمی سطح پر تنہا کیا۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان پروجیکٹ نے 4 سال میں ملک کو معاشی طور پر دیوالیہ کیا اور نوجوان کو بے روزگار کیا۔ اس عرصے میں غربت اور مہنگائی میں بھی بے پناہ اضافہ ہوا۔ ان کا کہنا تھا کہ آج سخت شرائط والا IMF پروگرام عمران پروجیکٹ کا عوام کو دیا ہوا ایک تحفہ ہے۔ عمران خان 2018 میں ملک پر مسلط ہونے والے الیکشن کی بات تو کر سکتے ہیں، الیکشن نہیں لڑ سکتے۔ پنجاب کے نگراں وزیر اعلیٰ کے نام پر حکومتی اتحاد اور اپوزیشن کی پارلیمانی پارٹی کا اتفاق رائے نہیں ہو سکا۔ نگراں وزیر اعلیٰ کے تقرر کا فیصلہ اب الیکشن کمیشن کرے گا۔ تفصیل نوید حیات سے جانیے۔
पंजाब असम्बली की तहलील के बाद पंजाब में निगरान वजीर आला के लिए परवेज इलाही की तरफ से सरदार अहमद नवाज सुखेरा, नासिर महमूद खोसा और मोहम्मद नसीर खान, जबकि हमजा शहबाज की तरफ से आहद चीमा और सैयद मोहसन नकवी के नाम सामने आए थे। दोनों इतराफ से नामों पर इत्तफाक राय न होने के बाद स्पीकर पंजाब असम्बली ने पार्लिमानी कमेटी तश्कील दी। आज कमेटी के इजलास में भी इस मामले पर इत्तफाक राय न हो सका, जिसके बाद ये मामला अब इलेक्शन कमीशन के पास जाएगा। अब इलेक्शन कमीशन पंजाब के निगरान वजीर आला के नाम को हतमी शक्ल देगा। इजलास के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए अपोजिशन लीडर हमजा शहबाज के नुमाइंदे मलक अहमद खान ने कहा कि हुकूमत की तरफ से आने वाले नाम वजीर आला बनाए जाने की अहलियत नहीं रखते थे। भाई देखें, ये नाम है, मान लें, अगर आपने नहीं माने तो ये कमेटी कैसे कमेटी के पास, मैं तो सीधा सुप्रीम कोर्ट जाऊंगा। यानी अपनी नामजद करदा कमेटी के ऊपर भी चौधरी परवेज इलाही को एतमाद नहीं, नाम खुद गलत देते हैं। और अभी इलेक्शन कमीशन पे मामला गया नहीं है और पहले सुप्रीम कोर्ट की बात लेकर खड़े हो गए, आपने कैसे प्री जज कर लिया? ये तो उनका कंडक्ट है, ये उनका फेयर प्ले है, ये उनकी इमरान खान की टोटल सियासत। सोशल मीडिया पे लगाए पैसे, नंबर 1, अरबों रुपए पाकिस्तान की रियासत के इन्फ्लुएंसर्स रखे केपी की गवर्नमेंट में, ये सारा सोशल मीडिया के ऊपर एक बुलबुला है। पीपल्स पार्टी के रहनुमा सैयद हसन मुर्तजा ने कहा कि तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं को डिक्टेशन देकर भेजा गया कि इत्तफाक राय ना किया जाए। एक डिक्टेशन देकर अपने मेंबरान को भेजा जाता है कि आपने ये चीज़ तो माननी ही नहीं, और उस पर ये दलील दी जाती है कि चूंकि हम ईमानदार हैं और हमारा हक है कि आप हमारी बात तस्लीम करें, इसलिए आप नहीं कर रहे, हमारा इत्तेफाक नहीं हो सकता। पार्लिमानी कमेटी के डेडलॉक के बाद अब निगरान वजीर आला के तकर्रर का इख्तियार इलेक्शन कमीशन के पास है। नवीद हयात, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। कौमी असम्बली में स्पीकर की जानिब से मजीद 35 अरकान के इस्तीफों की मंजूरी के बाद इलेक्शन कमीशन ने उन्हें डी नोटिफाई कर दिया। तफसील नमूद मुस्लिम से जानिए। स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज अशरफ ने आइन के आर्टिकल 64 के तहत तहरीक इंसाफ के 35 मजीद अरकान कौमी असम्बली के इस्तीफे मंजूर कर लिए हैं, जिसका इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने डी नोटिफाई करने का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। डी नोटिफाई होने वालों में मखदूम खुसरो बख्तियार, खुर्रम शहजाद, फैजुल्ला, मलिक करामत अली खोखर, सैयद फ़खर इमाम, ज़हूर हुसैन कुरैशी, हैदर अली खान, अली खान जदून, सलीम रहमान, साहिबजादा सिबगतुल्ला, महबूब शाह, मोहम्मद बशीर खान, जुनेद अकबर, शेर अकबर खान, इंजीनियर उस्मान खान तरकई, मुजाहिद अली, अरबाब अमीर अयूब, शेर अली अरबाब, शाहिद अहमद, गुलदाद खान, साजिद खान, मोहम्मद इकबाल खान, आमिर महमूद कियानी, सैयद फ़याज़ुल हसन चौधरी, शौकत अली भट्टी, उमर असलम खान, अमजद अली खान, इब्राहिम खान, ताहिर इकबाल, औरंगज़ेब खान खिची और अब्दुल मजीद खान शामिल हैं। जबकि ख़वातीन के लिए मखसूस नशिस्तों से अंदलीब अब्बास, मलिका अली बुखारी, आसमा कदीर और मुनव्वरा बीबी बलोच के नाम शामिल हैं। कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट के मुताबिक इनका इस्तीफा 11 अप्रैल 2022 से मंजूर किया गया है। इलेक्शन कमीशन ने अभी तक मजमूई तौर पर PTI के 70 अरकान को डी नोटिफाई किया है। नमूद मुस्लिम, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। वजीर खजाना सेनेटर मोहम्मद इसाक डार से पाकिस्तान और अफगानिस्तान के लिए नेस्ले के सदर की सरबराही में वफ्द ने इस्लामाबाद में मुलाकात की। वजीर खजाना ने वफ्द को मुल्की माशी सूरत हाल से आगाह करते हुए कहा कि हुकूमत मुश्किल हालात के बावजूद मुख्तलिफ शोबों में इस्लाहात मुतारिफ करवा रही है। उन्होंने कहा कि हुकूमत मुल्क में कारोबारी अफराद को बेहतरीन माहौल फराहम कर रही है। वफ्द के सरबराह ने पाकिस्तान में नेस्ले के कारोबार और मुल्की तरक्की में किरदार के हवाले से आगाह किया। बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा है कि मौसमियाती तब्दीलियों समेत दुनिया को कई चैलेंजेस का सामना है, तमाम अक़वाम को मिलकर इनसे निपटना होगा। डेविस में सिक्योरिटी एंड कोऑर्डिनेशन मुकालमे में इज़हार ख्याल करते हुए वजीर खारजा ने कहा कि तीसरी दुनिया की मशक्क़तें दबाव का शिकार हैं। रूस यूक्रेन जंग ने खत्ते समेत पूरी दुनिया को मुतासिर किया है। क़याम अमन के लिए बातचीत का रास्ता अपनाना होगा। वजीर खारजा ने कहा कि मसला कश्मीर पर दुनिया का दोहरा मयार सामने आ चुका है। भारतीय जुल्म व जबर पर आंखें बंद करना कहाँ का इंसाफ है। The UN applies in Ukraine, but not in Iraq. We find it sad that the United Nations Security Council resolutions that mean so much to all of Europe and all of the West right now mean nothing more than the paper that they're written on when it comes to the case of Kashmir. So I think that from that aspect, our perspectives are different. As a country that just
sort of we were part of the last forever war. Our hope, our prayer is that this does not turn into the next forever war. वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कहा कि तवानाई और माशी बहरान से निपटने के लिए मुश्तरका लाहे अमल अपनाना होगा। तरक्की याफ्ता ममालिक तरक्की पजीर ममालिक को साथ लेकर चलें। मुकालमे में अमरीकी मंदूब, रोमानिया और सिल्वानिया के वज़ीर ख़ारजा शरीक हुए। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी और एशिया पैसिफिक के लिए मारूफ सर्च इंजन गूगल के सदर के दरमियान डेवोस में मुलाकात हुई। आलमी इक़्तिसादी फ़ोरम के मौके पर होने वाली मुलाकात में पाकिस्तान की डिजिटल मईशत, तकनीकी मुआवनत और शदीद मौसमों की पेशगोई में महारत में इजाफे पर बातचीत की गई। वज़ीर ख़ारिजा ने कहा कि मुलाकात में सरकारी और निजी शोबे की शराकत दारी के हवाले से भी गुफ्तगू की गई। वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी से जनूबी अफ्रीका के हम मनसब डॉक्टर नलिदी पंडोर ने स्विट्ज़रलैंड में मुलाकात की। इस मौके पर बाहमी दिलचस्पी समेत आलमी उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। मुलाकात में पाकिस्तान और जनूबी अफ्रीका के दरमियान तिजारत और सरमायाकारी समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन में इजाफे के अज़्म का भी अदा किया गया। वज़ीर ख़ारिजा ने कहा कि पाकिस्तान और अफ्रीका के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में बेहतरीन ताल्लुकात कायम हैं। बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने सिल्वानी के वज़ीर ख़ारजा तांजा फाजून से भी मुलाकात की। आलमी इक़्तिसादी फ़ोरम के मौके पर होने वाली मुलाकात में दोनों मुल्कों के ताल्लुकात को मज़ीद मुस्तहकम बनाने समेत बाहिमी दिलचस्पी के इलाक़ाई और आलमी उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने स्विट्ज़रलैंड में यूक्रेन की खातून अव्वल से मुलाकात में हेलीकॉप्टर हादसे पर गहरे रंजो गम का इजहार किया। आलमी इक़्तिसादी फ़ोरम के मौके पर होने वाली मुलाकात में वज़ीर ख़ारजा ने हादसे में हलाक होने वाले अफराद के ख़ानदानों से हमदर्दी का इजहार किया। वज़ीर मौसमियाती तब्दीली शहरी रहमान ने कहा है कि मसाइल के हल के लिए दुनिया को बाहमी ताउन से चलना होगा। वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम के मौके पर पाकिस्तानी पवेलियन में खिताब करते हुए शहरी रहमान ने कहा कि दुनिया को मौसमियाती तब्दीली समेत कई चैलेंजेस का सामना है। उन्होंने कहा कि मौसमियाती तब्दीलियों की वजह से पाकिस्तान में तबाहकुन सैलाब आया। Pakistan will be water scarce by 2025. Here's the dilemma: there's water flooding everywhere, and yet it is not able to be used for agriculture or domestic and industrial consumption. Water scarcity is a real and present danger. Before the flood came, this was what I was focused on. खबरें और भी होंगी एक ब्रेक के बाद। Sort smart, waste not. वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में मुनाफा बख्श सरमायाकारी का सुनहरी मौका। सीडीए लाया अपने डेवलप्ड सेक्टर्स में मुख्तलिफ साइजेस और कैटेगरीज के रिहायशी कमर्शियल प्लॉट्स, अपार्टमेंट्स, फ्लैट्स, होटल प्लॉट्स, इंडस्ट्रियल प्लॉट्स, हॉस्पिटल, पेट्रोल पंप्स, क्लास 3 शॉपिंग सेंटर्स, एग्रो फार्म्स और स्कूल के प्लॉट्स का शानदार नीलाम आम 24 से 26 जनवरी 2023 जिना कन्वेंशन सेंटर इस्लामाबाद में सुबह 10 बजे सीडीए की साख और कानूनी तहफ़्फ़ुज़ के साथ। मज़ीद तफ़सीलात के लिए विजिट करें हमारी वेबसाइट www.cda.gov.pk। तामीर और तरक्की वफाकी हुकूमत की तरजीह। Sort smart, waste not. वज़ीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल ने कहा है कि इमरान खान की सियासत मुल्क को गैर मुस्तहकम करने के गिर्द घूम रही है, जबकि सिंध के बल्दियाती नताइज भी ये जाहिर करते हैं कि अवाम ने उन्हें यकसर मुस्तरद कर दिया है। वो दाव यूनिवर्सिटी में एडवांस मॉलिक्यूलर जेनेटिक्स लैब की इफ्तिताही तकरीब के बाद मीडिया से बात कर रहे थे। ज़िशान अहमद खान की रिपोर्ट देखते हैं। मीडिया के नुमाइंदों से बातें करते हुए तरक्की और मनसूबाबंदी के वफाकी वजीर एहसन इकबाल ने कहा कि माशी सतह पर मौजूदा बहरान इमरान खान की नाकिस पॉलिसी का नतीजा है, जबकि दुनिया भर में इस वक्त माशी चैलेंजेस का सामना है। वफाकी वजीर ने कहा कि मुल्क न डिफॉल्ट हो रहा है और न होने देंगे, जबकि इमरान खान को सिवाय मायूसी के कुछ हासिल नहीं होगा। तरक्की याफ्ता ममालिक, तरक्की पजीद ममालिक सब शदीद आलमी मुआशी बहरान के निर्गे में हैं, तो इन हालात में पाकिस्तान को स्टेबिलिटी की ज़रूरत है
اور جنیوا کانفرنس کے بعد جب دنیا نے 10.9 ارب ڈالر کے پلیجز کیے، ایک پازیٹیو سینٹیمنٹ پیدا ہوا۔ خان صاحب نے اس کو سیبوٹاج کرنے کے لیے پنجاب اور خیبر پختونخوا کے حکومتوں کو ختم کر کے ملک میں ایک ڈی سٹیبلائزیشن پیدا کر دی، اور اب وہ قومی اسمبلی میں آ کے قومی اسمبلی کو ڈی سٹیبلائز کرنا چاہتے تھے۔ تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو نیگیٹو پالیٹکس ہے ہمیں اسے ترک کرنا چاہیے۔ اس سے قبل وفاقی وزیر نے کراچی میں ڈاؤ یونیورسٹی میں ایڈوانس جینیٹکس ڈیزیز اینڈ ریسرچ سینٹر کا افتتاح کیا۔ افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے احسن اقبال نے کہا کہ پالیسیوں کا تسلسل ہی نظام کو مضبوط بناتا ہے، اور ہم نے اپنے گزشتہ دور میں اعلیٰ تعلیم پر ریکارڈ فنڈنگ کی، جس کی بدولت کئی ممالک میں ہمارے طلبہ پی ایچ ڈیز کر رہے ہیں۔ ڈاؤ یونیورسٹی کے وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر محمد سعید قریشی نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے جدید سینٹرز اور لیبز کے اغراض و مقاصد کے بارے میں بتایا۔ ذیشان احمد خان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔ اور جام شروع میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وفاقی وزیر احسن اقبال نے کہا ہے کہ عمران خان اپنی ناکامیوں کا بدلہ لینے کے لیے قوم کے مستقبل سے کھیل رہا ہے۔ کھوکھلے نعروں سے عمران خان عوام کو بے وقوف نہیں بنا سکتا۔ تفصیل بتا رہے ہیں شیراز علی ڈاہری۔ وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال کا کہنا تھا کہ ملک کی معیشت کو مضبوط کرنے کے لیے سیاسی استحکام ضروری ہے۔ عمران خان کی ایگو، اس کی انا، اس کی ضد، اس کی خود غرضی ملک قوم سے بڑی ہے۔ ایک شخص اپنی ناکامیوں کا بدلہ لینے کے لیے پورے قوم کے مستقبل کے ساتھ کھیل رہا ہے۔ احسن اقبال نے کہا کہ ایک سازش کے تحت محمد نواز شریف کو ہٹایا گیا اور اب یہ بات پوری قوم کے سامنے آ چکی ہے۔ نواز شریف صاحب جلد پاکستان آئیں گے اور اگلے الیکشن کے دوران وہ پی ایم ایل این کی الیکشن کیمپین کو ضرور لیڈ کریں گے۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ پوری دنیا میں مہنگائی کا طوفان آیا ہے اور جس کے اثرات پاکستان پر بھی آئے۔ آج یورپ سے لے کر نیوزی لینڈ تک ہر ملک معاشی بحران سے دوچار ہے، اور اس لیے ہمیں کوئی کوئک فکس نہیں تلاش کرنا، ہمیں اصلاحات کے ایجنڈے کو اختیار کرنا ہے اور ان کے اوپر ثابت قدمی سے چلنا ہے۔ اس سے پہلے وفاقی وزیر احسن اقبال نے مہران انجینئرنگ یونیورسٹی میں سائنس و ٹیکنالوجی پارک STP عمارت کا افتتاح کیا۔ منصوبے سے سافٹ ویئر انکیوبیٹر اور نئے ٹیکنالوجی سے طلباء فائدہ حاصل کر سکیں گے۔ طلباء سے خطاب میں وفاقی وزیر احسن اقبال کا کہنا تھا کہ یونیورسٹی کے طلباء نہ صرف پاکستان بلکہ دنیا بھر میں ملک کا نام روشن کر رہے ہیں۔ ہم لیپ ٹاپس کے ساتھ ساتھ 75 انٹرنیشنل اسکالرشپس بھی دے رہے ہیں۔ شیراز علی ڈاہری، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، جام شورو۔ وفاقی وزیر تعلیم رانا تنویر حسین نے کہا ہے کہ اقتدار کھو جانے کے بعد پرویز الہی کی حالت عمران خان جیسی ہے۔ نگراں وزیر اعلیٰ کا انتخاب کرنا الیکشن کمیشن کا آئینی حق ہے جسے کوئی نہیں روک سکتا۔ شیخوپورہ میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے رانا تنویر حسین کا کہنا تھا کہ عمران خان نے اسمبلی کو مذاق بنا رکھا ہے۔ وہ اگر استعفیٰ منظور نہیں کروانا چاہتے تو اسمبلی میں آ کر اسپیکر سے بات کریں۔ قانون اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ بعض جماعت استعفے قبول کیے جائیں۔ ان کا کہنا تھا کہ عمران خان نے 2014 میں استعفیٰ دے کر 6 مہینے بعد تنخواہ وصول کر لی تھی۔ رانا تنویر حسین کا کہنا تھا کہ مسلم لیگ نون پنجاب کے انتخابات میں بھرپور حصہ لے گی۔ وزیر اعظم کے مشیر قمر زمان کائرہ نے کہا ہے کہ عمران خان نے ملک کو قرضوں کے بوجھ اور معاشی بحرانوں کے سوا کچھ نہیں دیا۔ اب وہ ایک بار پھر قوم کو جھوٹے خواب دکھا رہے ہیں۔ وہ لاہور میں پیپلز پارٹی کے کارکنوں سے خطاب کر رہے تھے۔ تفصیل فرحانہ خان سے۔ لاہور میں خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم کے مشیر قمر زمان کائرہ نے کہا کہ ملک کی معاشی تباہی اور مہنگائی کا ذمہ دار عمران خان ہے، جس نے IMF کے ساتھ معاہدے کیے۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان نے صوبائی اسمبلیاں تحلیل کر کے ایک مرتبہ پھر ملک کے ساتھ بددیانتی کی۔ وہ ملک میں معاشی استحکام نہیں دیکھنا چاہتے۔ عمران خان جو جاتے جاتے پاکستان کی معیشت میں بم لگا کے چلا گیا، اور عالمی معاہدے IMF کے تانے ہمیں دینے والوں، اپنے گریبانوں میں جھانکو۔ تم نے معاہدے کیے، تم نے ان معاہدوں کو توڑا اور پاکستان کو مشکل حالات کا شکار کیا۔ قمر زمان کائرہ نے کہا کہ عمران خان کی غلط پالیسیوں کے باعث پاکستان کے دوست ممالک اور عالمی برادری ہم سے ناراض ہوئی۔ آج سعودی عرب پاکستان کے ساتھ کھڑا ہے، آج دبئی پاکستان کی امداد کر رہا ہے، آج چائنا پاکستان کی امداد کر رہا ہے، ساری دنیا پاکستان کے ساتھ کھڑی ہے۔ وزیر اعظم کے مشیر نے کہا کہ کراچی اور حیدرآباد میں بلدیاتی انتخابات میں شکست کے بعد اب تحریک انصاف کو پنجاب میں بھی اپنی شکست صاف نظر آ رہی ہے۔ فرحانہ خان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔
سینٹ کا اجلاس چیئرمین صادق سنجرانی کی صدارت میں پارلیمنٹ ہاؤس میں ہوا۔ اجلاس میں اظہار خیال کرتے ہوئے وفاقی وزیر پارلیمانی امور مرتضیٰ جاوید عباسی نے کہا کہ پی ٹی آئی کی نااہل حکومت کے باعث ML1 منصوبے کی قیمت میں اضافہ ہوا۔ انہوں نے کہا کہ کوئی بھی محب وطن ملک کو سیاسی عدم استحکام اور انتشار کی جانب نہیں دھکیل سکتا۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ عمران خان اور تحریک انصاف نے پارلیمان کی توہین کی۔ پی ٹی آئی کے 4 سالہ دور حکومت میں قومی نوعیت کا ایک بھی منصوبہ شروع نہیں کیا گیا۔ ایوان بالا کا اجلاس پیر کی شام 4 بجے تک ملتوی کر دیا گیا ہے۔ صدر ڈاکٹر عارف الوی نے کہا ہے کہ دنیا میں رونما ہونے والی تبدیلیوں سے خود کو ہم آہنگ کرنا ہوگا۔ نئی ٹیکنالوجیز کو اپنا کر پیداوار میں اضافہ ناگزیر ہے۔ پیر مہر علی شاہ بارانی زرعی یونیورسٹی راولپنڈی میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی نے کہا کہ پاکستان ایک زرعی ملک ہونے کے باوجود بدقسمتی سے غذائی قلت اور زرعی اجناس کی قلت کا شکار ہے۔ چینجنگ سرکمسٹانسز ہیں، اس سے اگر ہم اویئر نہیں رہتے تو نیدرلینڈز سیکنڈ بگیسٹ ایکسپورٹ پروڈیوسر واز ابنڈنٹ ان واٹر، اب اٹ ہیز اے شارٹیج آف واٹر، بٹ ود ان 8 and 9 years اس ملک نے اپنے آپ کو ایک نئے کیفیت کے لیے تیار کر لیا۔ کیوں؟ کیونکہ انٹلیکٹ موجود تھا۔ چائنا پر ییلڈ ایکر بہت ساری چیزوں میں، کاٹن وغیرہ میں، سب چیزوں میں آپ سے زیادہ، آسٹریلیا آپ سے زیادہ، امریکہ آپ سے زیادہ۔ تو جب آپ نئی ٹیکنالوجی کو اڈاپٹ نہیں کرتے تو ہر چیز میں پرابلم ہوتا ہے نا۔ یہ جو ٹائم لیگ ہے، انڈرسٹینڈنگ واٹ از نیڈڈ، یہ سب سے اہم ٹائم لیگ ہے۔ صدر ڈاکٹر عارف الوی نے کہا ہے کہ آرکیٹیکٹس کے شعبے میں وقت کے ساتھ جدت آ رہی ہے، ماحول کو محفوظ بناتے ہوئے جگہ کے مؤثر استعمال پر توجہ دینا ہوگی۔ اسلام آباد میں انسٹیٹیوٹ آف آرکیٹیکٹس پاکستان نمائش کی افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے صدر مملکت نے کہا کہ اسلامک جیومیٹریکل ڈیزائن دنیا بھر میں اہمیت کا حامل ہے۔ پاکستان نے بھی اس شعبے میں نمایاں ترقی کی ہے۔ آرکیٹیکچر ہم سے ڈسٹنٹ ہو گیا اور انسانی لیونگ سپیسز کم ہو گئیں اور کموڈیٹیز ریلیٹڈ لیونگ سپیسز، گاڑی ریلیٹڈ لیونگ سپیس بڑھ گئی، جس نے آپ کی جو فزیکل لیونگ تھی اس کے اندر چین بھی کھینچا اور اس کی ہیلتھ فیکٹرز کو بھی ٹیسٹ کر لیا۔ دنیا میں لیونگ سپیسز ری تھنک کی جا رہی ہیں۔ کے ساتھ ہم نے ہم آہنگی کے ساتھ چلنا ہے۔ آرٹیفیشل کلائمیٹ کنٹرول کے اوپر اتنی اہمیت نہیں دیں، باڈی کی کلائمیٹ ایڈجسٹمنٹس کو اہمیت دیں۔ رواں سال کی پہلی قومی انسداد پولیو مہم میں پولیو ورکرز شدید موسم کے باوجود جانفشانی اور فرض شناسی سے خدمات انجام دے رہے ہیں۔ وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے ٹویٹر پر ایک پولیو ورکر کی برف باری میں اپنے فرائض کو انجام دینے کی ویڈیو شیئر کی ہے۔ تفصیل بتا رہے ہیں وقار حیدر۔ سال 2023 کی پہلی انسداد پولیو مہم میں 4 کروڑ 42 لاکھ بچوں کو پولیو کے قطرے پلانے کا ہدف رکھا گیا تھا، جس کو پورا کرنے کے لیے پولیو ورکرز کی فرض شناسی قابل تقلید نظر آئی۔ ذرا اس ویڈیو کو تو دیکھیے، کئی فٹ برف پڑی ہے اور یہ پولیو ورکر اس قدر جاں فشانی سے ہر گھر پہنچنے کے لیے اس برف کو عبور کر رہا ہے۔ مقصد صرف ایک ہی ہے اور وہ ہے نسل نو کو معذوری سے بچانا۔ وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے بھی پولیو ورکر کی اس ویڈیو کو ٹویٹ کر کے سراہا ہے۔ وہ لکھتی ہیں، انسداد پولیو کے لیے یہ ویڈیو پاکستان کے پختہ عزم کا واضح ثبوت ہے۔ اس مہم میں 3,60,000 سے زائد فرنٹ لائن ورکرز نے حصہ لیا۔ انسداد پولیو مہم میں 11,000 سے زائد ٹیمیں شامل رہیں۔ پولیو ٹیموں کی حفاظت کے لیے 4,200 سیکورٹی اہلکاروں کو بھی تعینات کیا گیا تھا۔ تشکیل دی گئی ٹیموں نے گھر گھر جا کر 5 سال سے کم عمر بچوں کو قطرے پلائے ہیں۔ وقار حیدر، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کا مرحوم سیکرٹری کیپٹن ریٹائرڈ شیر عالم محسود کی نمایاں عوامی خدمات کے اعتراف میں بڑا اقدام۔ وزیر اعظم نے مرحوم شیر عالم محسود کے لیے بعد از مرگ ہلال امتیاز سول دینے کا اعلان کیا ہے۔ شیر عالم محسود دوران سروس حرکت قلب بند ہو جانے سے وفات پا گئے تھے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے 4 ملکی ویمنز فٹ بال ٹورنامنٹ جیتنے پر سعودی عرب کو مبارکباد دی ہے۔ اپنے ٹویٹ میں وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستانی ٹیم ایونٹ میں دوسرے نمبر پر رہی، ہمیں اپنی ٹیم پر بھی فخر ہے۔ وزیر اعظم نے ماریا خان کو شاندار گول کرنے پر خصوصی مبارکباد پیش کی اور کہا کہ ہم پاکستان میں فٹ بال اور خواتین کے کھیلوں کے فروغ کی پالیسی پر کام کر رہے ہیں۔
کل جماعتی حریت کانفرنس کے رہنماؤں نے کہا ہے کہ کشمیری اپنے شہداء کے مشن کو ہر قیمت پر منطقی انجام تک جاری رکھنے کے لیے پرعزم ہیں۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق حریت رہنما غلام محمد خان سوپوری، زمردہ حبیب، یاسمین راجہ، فریدہ بہن جی، انجینئر ہلال احمد وار اور دیگر رہنماؤں نے اپنے بیانات میں سانحہ گاؤں کدل کے شہداء کو ان کی برسی کے موقع پر شاندار الفاظ میں خراج عقیدت پیش کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ کشمیری عوام کے اپنے حق خود ارادیت کے لیے حصول کے لیے دی گئی بے مثال قربانیاں رائیگاں نہیں جانے دیں گے۔ جموں کشمیر مسلم لیگ اور تحریک حریت جموں کشمیر نے کہا ہے کہ بھارت اپنی وحشیانہ ریاستی دہشت گردی کے ذریعے کشمیریوں کو آزادی کے عظیم مقصد سے دستبردار ہونے پر مجبور نہیں کر سکتا۔ بھارتی فوجیوں نے 21 جنوری 1990 کو سری نگر کے علاقے گاؤں کے دل میں پرامن مظاہرین پر اندھا دھند فائرنگ کر کے 50 سے زائد بے گناہ کشمیریوں کو شہید اور سینکڑوں کو زخمی کر دیا تھا۔ مظاہرین علاقے میں بھارتی فوجیوں کی طرف سے متعدد خواتین کی بے حرمتی کے خلاف احتجاج کر رہے تھے۔ انسداد تجاوزات کی نام نہاد مہم کے تحت مقامی لوگوں بالخصوص مسلمانوں کو ان کی زمینوں سے بے دخل کرنے کے بی جے پی کی حکومت کے فیصلے کے خلاف سینکڑوں لوگوں نے اسلام آباد، رامبن اور مقبوضہ علاقے کے دیگر اضلاع میں احتجاج کیا۔ شرکاء نے کشمیریوں کی بے دخلی کے حکم نامے کو منسوخ کرنے کا مطالبہ کیا۔ دوسری جانب انڈین نیشنل کانگریس کے شعبہ ذرائع ابلاغ کے سربراہ پون کھیرا نے نئی دلی میں پریس کانفرنس کے دوران مودی حکومت کی طرف سے انفارمیشن ٹیکنالوجی قوانین 2021 میں نئی مجوزہ ترامیم کو آزادی اظہار رائے پر خفیہ حملہ قرار دیا ہے۔ نئے قوانین کے تحت سوشل میڈیا کمپنیوں سے کہا گیا ہے کہ وہ ایسی خبروں کو ہٹا دیں جنہیں حکومت کی جانب سے جھوٹا قرار دیا جائے۔ اور ناظرین، مودی حکومت ایک طرف غیر قانونی طور پر زیر قبضہ جموں کشمیر میں آبادی کا تناسب تبدیل کرنے کے گھناؤنے منصوبے پر عمل پیرا ہے، اور دوسری جانب قابض بھارتی فوج نے ہندو شہریوں کو اسلحے کی تربیت دینا بھی شروع کر دی ہے۔ تفصیل جانیں گے عبداللہ شاد سے۔ بھارتی غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں قابض بھارتی فوج نے ہندو شہریوں کو اسلحے کی تربیت دینا شروع کر دی ہے۔ ان تربیت یافتہ خونی دستوں کو ولیج ڈیفنس گروپس کا نام دیا گیا ہے، جنہیں سینٹرل ریزرو پولیس فورس اسلحہ چلانے کی تربیت دے رہی ہے۔ راجوڑی، کشتواڑ، کٹھوعہ، رئیسی، پونچھ اور جموں اضلاع کے دیہاتوں میں ان مسلح جتھوں کی تربیت جاری ہے۔ مودی حکومت کی جانب سے ان خونی دستوں کو آٹو ریلوڈنگ رائفلز بھی فراہم کی جا رہی ہیں۔ راجوڑی میں 5242 مسلح قاتلوں پر مشتمل جتھے کی تربیت مکمل ہو چکی ہے۔ تربیت حاصل کرنے والے ہندوؤں کو بھارتی حکومت 4000 روپے فی مہینہ ادا کر رہی ہے۔ ان خونی دستوں کی موجودگی سے معصوم کشمیریوں میں خوف و ہراس مزید بڑھ گیا ہے۔ دوسری جانب مقبوضہ کشمیر میں آبادی کا تناسب تبدیل کرنے کے لیے مودی حکومت کشمیری پنڈتوں کو تیزی سے وہاں بسا رہی ہے۔ اسی منصوبے کے تحت کشمیری پنڈتوں کے لیے سری نگر میں 936 فلیٹوں کے رہائشی منصوبے کی تکمیل آخری مراحل میں ہے۔ مقبوضہ وادی کے لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا نے منصوبے کی سائٹ کا دورہ کر کے کام کا جائزہ لیا۔ بھارتی حکومت کے مطابق رہائش گاہیں پنڈتوں کی حفاظت کے لیے ہیں۔ مقبوضہ وادی میں مظالم ہی بھارت کر رہا ہے تو یہ حفاظت کس سے ہے؟ عبداللہ شاد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔ گجرات کا قصاب نریندر مودی مسلمانوں کے قتل عام کا ذمہ دار ہے۔ معروف برطانوی نشریاتی ادارے بی بی سی نے بھی مودی کو گجرات میں مسلمانوں کے قتل عام کا ذمہ دار قرار دے دیا۔ ورلڈ اکنامک فورم کے انعقاد سے چند دن پہلے ایک ڈاکیومنٹری جاری کی گئی جس میں مودی کو گجرات میں مسلمانوں کے قتل عام کا ذمہ دار ٹھہرایا گیا ہے۔ ڈاکیومنٹری وزیر خارجہ بلاول بھٹو کے بیان کی تائید ہے کہ مودی گجرات کا قصاب ہے۔ بی بی سی نے بھارت میں 2002 کے گجرات فسادات پر ایک خصوصی رپورٹ نشر کی۔ جان ڈانسن نے رپورٹ کیا کہ 2002 میں گجرات میں کم از کم 1000 لوگ مارے گئے۔ برطانوی دفتر خارجہ کی ایک رپورٹ میں مودی اور اس کے اتحادیوں کو مورد الزام ٹھہرایا گیا ہے۔ فلم میں بتایا گیا ہے کہ مودی نے پولیس کو تشدد کو نہ روکنے کی ہدایت کی تھی۔ اور وفاقی وزیر سائنس اور ٹیکنالوجی آغا حسن بلوچ سے ریکٹر نسٹ یونیورسٹی اسلام آباد لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ جاوید محمود بخاری نے ملاقات کی اور ادارے کی کارکردگی پر وفاقی وزیر کو آگاہ کیا۔ اجلاس میں بلوچستان کے پسماندہ علاقوں میں اعلیٰ تعلیم کے فروغ کے لیے نسٹ یونیورسٹی کے خضدار کیمپس کے قیام کے حوالے سے تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا اور اس کو عملی جامہ پہنانے کے لیے اقدامات کا جائزہ لیا گیا۔ وزیر مملکت فیصل کریم کنٹھی نے کہا ہے کہ پاک چین دوستی بے مثال اور قابل رشک ہے۔ اسلام آباد میں چین کے نئے سال کی تقریب کے موقع پر انہوں نے کہا کہ پاکستان اور چین کے مابین دوستی اور تعلق کے رشتے کی دنیا بھر میں مثال نہیں ملتی۔ انہوں نے کہا کہ پاک چین تعلقات دو ہمسایہ ممالک کے مابین دوستی سے بڑھ کر ہیں۔ دونوں ممالک کے مابین تعلقات کو الفاظ میں بیان نہیں کیا جا سکتا۔ وزیر مملکت نے پاکستان میں چینی سفارتکاروں کے ساتھ مل کر کیک بھی کاٹا۔ وفاقی تعلیم و پیشہ ورانہ تربیت کے بارے سینٹ کی قائمہ کمیٹی کا اجلاس چیئرمین عرفان صدیقی کی صدارت میں ہوا، جس میں بہاؤالدین زکریا یونیورسٹی کے LLB کے طلباء کے امتحانات کے معاملے پر غور کیا گیا۔ مجلس قائمہ نے ڈیلی ویجز اساتذہ کے مسائل معلوم کرنے کے لیے انہیں آئندہ اجلاس میں طلب کر لیا۔
گورنر پنجاب محمد بلیغ الرحمان نے کہا ہے کہ کسی بھی معاشرے کی ترقی میں خواتین کے کردار کی اہمیت سے انکار نہیں کیا جا سکتا۔ مسلم لیگ نون کی حکومت نے خواتین کی تعلیم پر بھرپور توجہ دی۔ وہ فیصل آباد میں گورنمنٹ کالج ویمن یونیورسٹی کے کانوکیشن سے خطاب کر رہے تھے۔ تفصیل حافظ محمد علی عابد سے جانتے ہیں۔ گورنمنٹ کالج ویمن یونیورسٹی مدینہ ٹاؤن کے دوسرے کانوکیشن سے خطاب کرتے ہوئے گورنر پنجاب محمد بلیغ الرحمان نے کہا کہ معاشرے میں عورت کا کردار ایک فرد سے بڑھ کر ہوتا ہے اور ایک خاتون کو تعلیم دینا ایک گھرانے کو تعلیم دینا ہے۔ گورنر پنجاب نے کہا کہ ہمیں اختلاف رائے کو قبول کرنا سیکھنا ہوگا اور پچھلے چند سالوں میں عدم برداشت کا جو کلچر پروان چڑھا ہے اس کو روکنا ہوگا۔ بہت بڑا معاشرتی بگاڑ چند سالوں میں پیدا ہوا ہے جس میں بہت غلط زبان استعمال کی جاتی ہے، دوسروں کے بارے میں ٹالرنس کو بالکل ختم کر کے رکھ دیا گیا ہے اور کوئی سپیس نہیں دی جاتی۔ اگر کوئی ڈیفرنٹ پوائنٹ آف ویو ہے تو پھر اس کی ایسی تیسی کر دی جاتی ہے، تو اس سے ہمیں اس چیز کو روکنا ہوگا کیونکہ معاشرے کے آگے جانے کے لیے ہمیں کو ایگزسٹ کرنا سیکھنا ہوگا۔ گورنر پنجاب نے اپنے خطاب میں طالبات کو پاکستان کا روشن مستقبل قرار دیا۔ کانوکیشن سے وی سی جی سی ڈبلیو یونیورسٹی پروفیسر ڈاکٹر ربینہ فاروق اور دیگر مقررین نے بھی خطاب کیا۔ گورنر پنجاب نے اس موقع پر تعلیمی میدان میں امتیازی پوزیشن حاصل کرنے والی طالبات میں اسناد اور میڈلز بھی تقسیم کیے۔ حافظ محمد علی عابد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، فیصل آباد۔ خیبر پختونخوا کے گورنر حاجی غلام علی نے کہا ہے کہ صنعتی شعبے کی ترقی ملکی معیشت کی ترقی ہے۔ صنعتی شعبے کو توانائی اور گیس سے متعلق مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے میں بھرپور کردار ادا کریں گے۔ پشاور میں مقامی صنعت کاروں سے گفتگو کرتے ہوئے گورنر نے کہا کہ صنعتوں کی ترقی سے ملک میں روزگار کی فراہمی کے ساتھ ساتھ ملکی معیشت کا پہیہ چل رہا ہے۔ ملاقات میں گورنر نے صنعت کاروں کو درپیش مسائل کے حل کے لیے ہر ممکن تعاون فراہم کرنے کی یقین دہانی بھی کرائی۔ اور اب خبریں شامل کریں گے کھیل کے میدان سے۔